अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज के साथ मैं हूं अरसलान खोखर और मैं हूं माहनूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज करें इस दुआ के साथ। ए रब जिसने अपने हबीब को रहमतुल आलमीन बनाकर भेजा, आज के बाबरकत दिन के सदके में जो मंसूब है जिगर गोशाए रसूल सैयदुल निसाइल आलमीन बीबी फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और इमामुल मुक्तदीन मौलाए कायनात हजरत अली अलैहिस्सलाम के अक्द से हमें तमाम आफात और मुश्किलात से दूर रख। बेशक तूने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौसर अता की। एबटाबाद के सबसे बड़े हॉस्पिटल अयूब मेडिकल कॉम्प्लेक्स में नाअहल और सिफारिशी डॉक्टर्स की भरमार है। मरीजों पर नित नए तजुर्बात मामूल बन गए। आंखों के शोबे में गलत इंजेक्शन लगने से 9 अफराद बीनाई से महरूम हो गए। कोई पुरसाने हाल नहीं। एबटाबाद के सबसे बड़े अस्पताल अयूब मेडिकल कॉम्प्लेक्स में नाअहल और सिफारिशी डॉक्टर्स की भरमार है। मरीजों पर नित नए तजुर्बात मामूल बन गए हैं। आंखों के शोबे में गलत इंजेक्शन लगने से 9 अफराद बीनाई से महरूम हो गए। कोई पुरसाने हाल नहीं। आंखें बड़ी नेमत हैं, बेनाई से ही जिंदगी में रंग है। बसारत से महरूम अफराद को जिंदगी बेरंग और रात दिन यकसा लगते हैं। आंखें खुदा की वो नेमत हैं जिसकी कद्र कीमत का अंदाजा उन लोगों से मिलकर लगाएं जो उससे महरूम हैं। अगर आंखें सेहतमंद हों तो जिंदगी रोशन और ना हो तो जिंदगी बेरंग ही महसूस होने लगती है। ये बेरंग जिंदगी मुकद्दर बनी उन 9 अफराद की जो अयूब मेडिकल कॉम्प्लेक्स में अपनी आंखों के चेकअप के लिए आए थे। उन्हें क्या मालूम था कि मामूली सी बीमारी डॉक्टर की गफलत से उम्र भर का रोग बन जाएगी। खुद चलकर आने वाले किसी का सहारा लेकर चलने पर मजबूर कर दिए जाएंगे। हजारा डिवीजन के सबसे बड़े अस्पताल अयूब मेडिकल कॉम्प्लेक्स में नाअहल इंतजामिया और सिफारिशी डॉक्टरों ने मरीजों को लावारिस छोड़ दिया। मुख्तलिफ इलाकों से बड़ी तादाद में मरीज अपनी आंखों का चेकअप करवाने अयूब मेडिकल कॉम्प्लेक्स आए थे। आंखों के डॉक्टर जुल्फिकार ने उनको फौरी तौर पर इंजेक्शन लगा दिया, जिस पर पाकिस्तान के साबिक फुटबॉल टीम के कप्तान अफसर हुसैन समेत 9 अफराद की दोनों आंखों की रोशनी चली गई। साबिक पाकिस्तान टीम के कप्तान अफसर हुसैन का कहना है कि एक इंजेक्शन लगाया गया जिससे मेरी आंख की रोशनी चली गई। ये इंजेक्शन एवेस्टीन है जो कि हमारे शोबा चश्म वाले उन मरीजों की आंखों में लगाते हैं जिनको वस्कुलर रेटिनोपैथीज होती हैं, यानी कि खून की शरेयानों की वजह से जिनकी बीनाई पे असर पड़ जाता है। इस दफा भी ये मरीज तकरीबन 11 थे जिनको ये लगा है, जिसमें से 9 में ये प्रॉब्लम आए और ये मरीज हमारे पास दाखिल हैं। उनकी चश्म जो दीद है, जो नज़र है, वो पहले से कम होने लगी। इस इंजेक्शन के भी हमने नमूने ले लिए हैं और उसको भी हमने लेबॉर्ट्री में टेस्ट के लिए भेज दिए। तो जैसे ही इसके नतीजे सामने आएंगे हम आप लोगों से शेयर करेंगे। अस्पताल के मेडिकल डायरेक्टर एहसन औरंगजेब ने कहा कि इंजेक्शन को टेस्ट के लिए लेबॉर्ट्री भेज दिया है। रिपोर्ट सामने आने के बाद ही असल हकाइक सामने आएंगे। मैंने इंजेक्शन लगवाया है, आज तकरीबन हफ्ता गुजर गया है। जुम्मे वाले दिन की ये बात है। वो दिन और रात को जब मैं सोऊं तो सुबह मुझे बिल्कुल कुछ नजर नहीं आ रहा था, बिल्कुल भी। फिर मैं दोबारा इनके पास आया हूँ कि मेरे साथ ये मसला है। इन्होंने कहा आप आ जाएं। जब मैं यहाँ आया हूँ तो देखा मेरे साथ वाले भी 9 बंदे यही बैठे हुए थे, उनके साथ भी यही मसला था। महमूद खान साहब से गुजारिश है कि इसकी इंक्वायरी की जाए और जो है ना, जो रिस्पॉन्सिबल है इस चीज का उसे जो है सख्त सजा दी जाए ताकि आने वाले औरों के साथ इस तरह न हो। मुतासरा मरीजों ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और वज़ीर सेहत से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। एबटाबाद अयूब टीचिंग हॉस्पिटल में गलत इंजेक्शन लगने से 9 मरीज बीनाई से महरूम हो गए। कौमी टीम के साबिक फुटबॉलर अफसर हुसैन भी बीनाई से महरूम होने वालों में शामिल हैं। आई वार्ड के इंचार्ज डॉक्टर जुल्फिकार ने 10 मरीजों को इंजेक्शन लगाया। इंजेक्शन की वजह से 9 मरीजों की बीनाई चली गई। आपको बताएं कि एबटाबाद अयूब टीचिंग अस्पताल में गलत इंजेक्शन लगने से 9 मरीज बीनाई से महरूम हो गए। कौमी टीम के साबिक फुटबॉलर अफसर हुसैन भी बीनाई से महरूम होने वालों में शामिल हैं। आई वार्ड के इंचार्ज डॉक्टर जुल्फिकार ने 10 मरीजों को इंजेक्शन लगाया। इंजेक्शन की वजह से 9 मरीजों की बीनाई चली गई। मरीज सरापा एहतजाज बन गए और सूबाई हुकूमत से सख्त कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। चांद के मामले पर फिर फवाद चौधरी और चेयरमैन रोयत हिलाल कमेटी आमने सामने। फवाद चौधरी के ट्वीट पर चेयरमैन रोयत हिलाल कमेटी मुफ्ती मुनीबुर रहमान का रद्द अमल आ गया। मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने कहा कि चांद के साइज से तारीख का तयन फल्कियात या साइंस की कौन सी किताब में लिखा है। जिस शख्स को साइंस का इल्म नहीं वो खुद को साइंस का इमाम पेश कर रहा है। फवाद जी, ये साइंस और मजहब दोनों एतबार से पहली का ही चांद था।
آپ کو بتائیں کہ رویت ہلال کمیٹی آمنے سامنے آ گئی. فواد چودھری کا ٹویٹ. چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مفتی منیب الرحمان کا رد عمل سامنے آیا ہے. انہوں نے کہا کہ چاند کے سائز سے تاریخ کا تعین فلکیات یا سائنس کی کون سی کتاب میں لکھا ہے؟ جس شخص کو سائنس کا علم نہیں وہ خود کو سائنس کا امام پیش کر رہا ہے. انہوں نے کہا کہ فواد جی یہ سائنس اور مذہب دونوں اعتبار سے پہلی کا چاند تھا. اسی معاملے پر مزید بات کریں گے. معروف مذہبی اسکالر علامہ سخاوت قومی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. علامہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت دینے کا. سر معاملہ طول پکڑتا جا رہا ہے وزارت سائنس اور رویت ہلال کمیٹی کے معاملے پر، کیا کہیں گے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں پہلے سب سے تو مسئلہ یہ ہے کہ افسوس اس بات کا ہے کہ دونوں ہی اداروں کو حکومت کی حمایت حاصل ہے. ایک حکومت کی کابینہ میں وزیر ہیں اور دوسری رویت ہلال کمیٹی بھی حکومت کا منتخب کردہ ادارہ ہے. تو سب سے پہلے تو اس معاملے میں حکومت کو دونوں کے اختیارات کا تعین کرنا چاہیے اور جسے جو اختیار دیا ہے اس اختیار میں اسے رائے دینے کا حق ہونا چاہیے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ رویت ہلال کمیٹی کو شرعی طور پر یہ کوئی ایسا حق مل گیا ہے اس حوالے سے کہ دوسرا اس کے اس فیصلے پہ اعتراض یا اس کی وضاحت طلب نہیں کر سکتا. لیکن بہرکیف اس معاملے کو حکومت خود کنفیوژن کا سبب بن رہی ہے اور عام افراد، چونکہ ہمارا معاشرہ دینی معاشرہ ہے اور چاند کا دیکھنا اور اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں، جیسے رمضان کا چاند ہے، عید کا چاند ہے اور ان پر بعض مثلاً ایام حج ہیں، دوسرے مسائل ہیں، تو وہ ساری چیزیں مرتب چاند پر ہی ہوتی ہیں. شرعی حوالے سے اس چاند کے دیکھنے کا اسلامی نقطہ نظر سے اس کا تعلق شرعی حوالے سے ہے. دیکھیے باقی چاند تو پورے باقی ماہ جو ہیں ان کے بارے میں تو جہاں شرعی مسائل نہیں ہے وہاں تو کوئی حق ہے ہی نہیں یا نہ ہی کوئی مذہبی لوگ اس میں کوئی اپنی رائے دیتے ہیں. لیکن اس حوالے سے جب حکومت نے رویت ہلال کمیٹی کا ادارہ بنایا ہے اور اس سے ہی یہ اختیار دیا ہے اور اس میں علماء کرام موجود ہیں، تو پہلا مرحلہ تو یہ ہے کہ اس معاملے کو حکومت اپنا موقف واضح کرے. ٹھیک ہے. اب دوسری بات کہ آیا سائنسی آلات سے اور اس ٹیکنالوجی سے اس میں مدد لی جا سکتی یا نہیں، تو ہمارے مذہب میں یعنی میں اپنے نقطہ نظر کے حوالے سے کہوں گا کہ چاند کے دیکھنے یا چاند کے ثابت ہونے کے جو طریقے ہیں ان میں ایک یہ ہے کہ انسان خود دیکھے، دوسرا یہ ہے کہ شائع ہو جائے عام طور پر، اور تیسرا طریقہ یہ دو عادل گواہ کہیں. اب چاند دیکھنے کے حوالے سے شیعہ فقہا میں دو نقطہ نظر ہے. ایک یہ ہے کہ عادی حالت میں چاند نظر آئے انسان دیکھے، دوسرا یہ ہے کہ نہیں آیا یہی سائنسی آلات اور اس طرح جس سے دیکھا جا سکتا ہے یعنی ان کی مدد سے لے کر وہ جو دوسرے آلات ہیں ان کے ذریعے. تو آیت اللہ خامنئی کا فتویٰ ہے کہ اس کے ذریعے بھی چاند ثابت ہو جاتا ہے. لہذا اس معاملے میں حکومت اور یا اسی طرح فواد چودھری صاحب کو یہ چاہیے کہ اپنی رائے ان تک پہنچائیں اور دلائل کے ساتھ بات کریں. اس طرح ایک کانفرنس ادھر سے ایک بیان ادھر سے آ رہا ہے. سب سے زیادہ نقصان اس حوالے سے حکومت اور مذہبی طبقے کو ہو رہا ہے اور عام عوام دین کے حوالے سے واقعی پریشانی کا شکار ہے. اس معاملات کو بیٹھ کر وزارت مذہبی امور کو اس میں مداخلت کرنی چاہیے اور اس حوالے سے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے کہ اور علماء کرام کو بھی آج کے جدید حالات کے تناظر میں بھی اس سے بھی مدد لی جا سکتی ہے یا نہیں. تو اس حوالے سے بھی کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ جو مسئلہ اتنا پیچیدہ ہو. اس بارے میں اجتہادات موجود ہیں، رائے موجود ہے اور چاند دیکھنے کے حوالے سے جو شرائط، جو حدود، جو قیود شریعت نے بتائی ہے بلاخر چاند تو اسی سے ہی ثابت ہوگا. ٹھیک ہے. اب آپ نے مفتی صاحب اور یا ہمارے وزیر موصوف کا جو ذکر کیا ہے ان کے درمیان جو بیان بازی ہے یہ خود ہمارے لیے ایک مسئلہ بن چکا ہے. اب چاند دیکھنے کے حوالے سے جو شرائط میں نے عرض کی ہمارے نزدیک تو چاند ایسے ہی ثابت ہوگا. اگر عام عوام میں شائع ہو جائے کہ چاند نظر آ گیا ہے تو اس کے لیے تو تحقیق کی ضرورت نہیں. دوسرا اگر کوئی شخص خود چاند دیکھتا ہے اور اس کے لیے دلائل سے اور ذرائع سے یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ چاند ہے تو اس کے لیے تو وہ حجت ہے، دلیل ہے، وہ اپنے اس کے مطابق عمل کرے. اور اگر ایک ایسا ادارہ بنایا جائے جس ادارے سے مدد لے کر چاند دیکھنے کے حوالے سے مددگار ثابت ہو، پھر بھی جب تک رویت ہلال کمیٹی کو حکومت نے اختیارات دیے ہیں چاند کا اعلان کرنے کا اختیار تو نہیں ہے. اصولی مسئلہ تو یہی ہے
अब इसको हल करना मेरे या आप या किसी आम शख्स के बस में तो है ही नहीं, ये तो हुकूमत के बस में। या रोयत हलाल कमेटी को खत्म करें या रोयत हलाल कमेटी को जो इख्तियारात दिए हैं उसके मुताबिक उसके मुआवन और मददगार बने। बहुत बहुत शुक्रिया। मजहबी स्कॉलर अलामा सखावत क़ुमी हमारे साथ मौजूद थे और इस तमाम तर मामले पर हमसे बात कर रहे थे। चेयरमैन इस्लामी नजरियाती काउंसिल डॉक्टर क़िबला अयाज ने चांद की रुयत के मामला काबिल हल करार दे दिया। सच टीवी से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने कहा कि वजारत मजहबी उमूर के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। हमारे पास वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी ने कैलेंडर भेजा था और हम उस पर काम भी कर रहे थे, लेकिन इसके बाद फिर वफाकी काबीना ने फैसला किया और वफाकी काबीना के फैसले के मुताबिक ये जिम्मेदारी और ये पूरा काम दे दिया गया अपने वजारत मजहबी उमूर को। तो अब हम वजारत मजहबी उमूर के साथ राब्ते में हैं, ताउन कर रहे हैं। यही मेरी तजवीज़ है और हमने ये तजवीज़ भी दी है कि जो दायरा कार है रोयत हिलाल कमेटी का, उसमें जरा ये तब्दीली की जाए कि इस वक्त ये है कि सिर्फ वो गवाही कबूल होगी जो पाकिस्तानी सरहदात के अंदर हमें मिल जाए। अब अगर फिक्री तस्वर है मतला का, यानी आस पास के जो ममालिक हैं कि जिनमें आपका दिन और रात तकरीबन एक है, कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं, वहां भी अगर रोयत हो जाए तो क्या वो रोयत हम पाकिस्तान में काबिल एतबार समझ सकते हैं? कराची में आवाम के मुहाफिज अमन दुश्मनों के निशाने पर जेट लाइन पेट्रोल पंप के करीब फायरिंग, पुलिस एहलकार शहीद हो गए। शहीद एहलकार की शनाख्त ASI गुलाम मोहम्मद के नाम से हुई, जबकि शहीद एहलकार को जिन्ना अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मजीद तफसीलात जानेंगे अता हुसैन से। अता बताइएगा। जी बिल्कुल, कराची का इलाका जेटलाइन है, वहाँ पे पेट्रोल पंप के करीब जो है फायरिंग का वाक़या पेश आया है। फायरिंग के नतीजे में पुलिस एहलकार शहीद हुआ है। शहीद एहलकार की शनाख्त जो है ASI गुलाम मोहम्मद के नाम से हुई है, जबकि शहीद एहलकार को जिन्ना अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। जबकि वाक़े के बाद जो है पुलिस हादसे के मुकाम पे पहुंची है और तहकीकात का आगाज कर दिया है। जी सही, बहुत शुक्रिया अता हुसैन आपका। आमदन से जायद असासजात और मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत। शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत में 17 अगस्त तक तौसी कर दी गई है। आमदन से जायद असासजात और मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत में 17 अगस्त तक तौसी कर दी गई। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी ने फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में कीमतों में रद्दोबदल की इस्तदा कर दी। दौरान समाअत चेयरमैन नेफ्रा ने रिमार्क्स दिए, सारिफीन की बिल दे देकर चीखें निकल गईं। मजीद जानेंगे कामरान चौधरी से। जी कामरान। जी बिल्कुल, नेफ्रा में बिजली की कीमतों में इजाफे से मुतल्लिक समाअत जो है वो अभी भी जारी है। सेंट्रल परचेजिंग पावर एजेंसी की जानब से फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में कीमतों में रद्दोबदल की इस्तदा की गई है। कीमतों में रद्दोबदल जो है वो नवंबर 2019 से जून 2020 तक के लिए मांगा गया है। फ्यूल इस पर चेयरमैन नेफ्रा तौसीफ फारूकी ने कहा है कि फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की दरख्वास्तों में ताखीर अच्छी बात नहीं। आप काफी अर्सा के बाद दरख्वास्तें नेफ्रा में लेकर आते हैं, जिससे सारिफीन पर बर्डन ज्यादा पड़ता है। नवंबर की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट के इजाफे से सारिफीन पर 7 अरब रुपए जो है वो इजाफी मुंतकिल होंगे। सारिफीन जो है वो बिल दे देकर पहले ही उनकी चीखें निकल चुकी हैं। आप चाहते हैं, चेयरमैन नेफ्रा ने जब सख्त रिमार्क दिए तो CPPA ने कहा कि बिजली की फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में पहले दरख्वास्तें जमा करवाई गई थी, लेकिन नेफ्रा ने जो है वो दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी थी, मौखर की गई थी और फैसले जो है वो अभी भी पेंडिंग पड़े हुए हैं नेफ्रा के पास। जिस पर चेयरमैन नेफ्रा ने कहा कि दरख्वास्त से दिसंबर की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट के तहत बिजली ₹1.88 फी यूनिट बढ़ेगी। आप कैसे कह सकते हैं कि हम जो है वो ₹1.88 फी यूनिट जो है वो बिजली सारिफीन पर इजाफी बोझ डाल दें। जिस पर CPPA ने फिर मौक़िफ़ अपनाया कि पेट्रोल और डीजल की वजह से जो है वो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट जो है वो तय करना होगी, वगरना जो है वो तकसीमकार कंपनियां जो है वो बिजली पैदा नहीं कर सकेंगी। इस पर चेयरमैन नेफ्रा ने कहा कि एक माह में 5 अरब का फर्नेस ऑयल इस्तेमाल कर रही है एक कंपनी, इसका हिसाब देना होगा। नेफ्रा में तमाम मामलात का जायजा लिया जा रहा है। नेफ्रा बिजली तकसीमकार कंपनियों के मामलात को देख रहा है। फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में जो कीमतें बढ़ाई जाती हैं उस पर वफाकी काबीना का फैसला जो है वो पहले से मौजूद है। वो हुकूमत की जानब से जो है वो पाबंदी आयद की गई है नेफ्रा पे कि बिजली की कीमतों में इजाफा ना किया जाए। ताहम आपकी दरख्वास्तों का जायजा ले रहे हैं और अभी भी समाअत जो है वो जारी है। CPPA जो है वो अपना मौक़िफ़ पेश कर रहा है नेफ्रा में। बहुत शुक्रिया कामरान चौधरी।
کراچی میں کے الیکٹرک کی روش نہ بدلی، کراچی والے آج بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے بھنور سے نہ نکل سکے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں بجلی کی طویل بندش سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ کراچی میں کئی سرکاریں بدلی، کئی عوامی نمائندوں نے شہر کے باسیوں کے مسائل کے حل کی یقین دہانیاں کرائیں، مگر بے سود۔ کراچی میں غیر اعلانیہ اور طویل لوڈ شیڈنگ نہ رک سکی۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی کے الیکٹرک کراچی والوں کو ستانے سے باز نہیں آ رہی۔ وفاقی حکومت کے بلند و بانگ اعلانات بھی کارگر ثابت نہ ہوئے۔ بلدیہ اتحاد ٹاؤن، قائم خانی کالونی، گلشن غازی، اورنگی، ایل بلاک، اسلام چوک، مومن آباد اور اطراف سمیت بیشتر علاقوں میں بجلی بندش بلا تعطل جاری ہے۔ بجلی کے غائب ہوتے ہی کراچی والے پانی سے بھی محروم ہونے لگے۔ بیشتر علاقوں میں پانی کی قلت کے باعث گھریلو نظام زندگی درم برم ہو کر رہ گیا ہے۔ بڑے ہوں یا بچے پریشان حال ہیں، مگر شہریوں کو سالوں پہلے سوال کا جواب ابھی تک نہیں مل سکا کہ آخر کراچی کے مسائل حل کون کرے گا اور کب کرے گا۔ بجلی کی طویل اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے متاثرہ بلوچستان کے دیہی علاقوں میں شمسی توانائی کا استعمال بن گیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ سولر انرجی کے استعمال سے ان کے مسائل میں کمی واقع ہوئی۔ رپورٹ کریں گے عبدالغنی کاکڑ۔ قدرتی وسائل سے مالا مال جنوب مغربی صوبہ بلوچستان میں توانائی کی بڑھتی ہوئی ضروریات اور بجلی کی بحرانی کیفیت سے نمٹنے کے لیے جہاں ایک جانب حکومت مختلف اقدامات کے دعوے کر رہی ہے، وہیں صوبے میں شمسی توانائی کی متبادل توانائی کے طور پر استعمال میں بھی غیر معمولی اضافہ سامنے آیا ہے۔ دارالحکومت کوئٹہ سمیت صوبے کے اکثر دیہی علاقوں میں مقامی لوگ ضروریات پوری کرنے کے لیے شمسی توانائی کا استعمال بڑھا رہے ہیں اور صوبے میں سینکڑوں زرعی ٹیوبویلز بھی شمسی توانائی پر منتقل کیے گئے ہیں۔ گھر کا کام بھی سے لیتے ہیں، پنکھے بھی سے ہم چلاتے ہیں۔ ابھی تو بہت سہولت ہے، اس وجہ سے ہم اس سے بہت کم لیتے ہیں۔ بجلی تو بالکل ہے ہی نہیں سر۔ 3-4 گھنٹے ہم لوگ کو بجلی دیتا ہے، حالانکہ لوگ جو ہے بل بھی کلیئر ہے، پھر بھی اس کے باوجود بجلی نہیں ہوتا ہے، ڈم اور زیادہ ہوتا ہے، اس وجہ سے وہ سمرسیبل بھی جلا دیتے ہیں، بجلی بھی نہیں ہوتا ہے، اسے کام نہیں ہو سکتا۔ بلوچستان میں مکران بیلٹ کے پاک ایران سرحد سے ملحقہ بعض علاقوں کے علاوہ صوبے کے اکثر علاقوں میں کیسکو کی جانب سے بجلی فراہم کی جا رہی ہے، مگر لائن لاسز اور دیگر وجوہات کو بنیاد بنا کر صوبے میں بجلی کی عدم دستیابی کا بحران اس قدر بڑھا دیا گیا ہے کہ عوام کی بنیادی ضروریات ہی پوری نہیں ہوتی۔ ادھر آگے ادھر جو پانی کا سطح جو اوپر ہے، شمسی کام کرتا ہے زیادہ، نیچے جو ہے وہ پانی تقریباً 900 فٹ 800 فٹ پر پانی ہے نیچے، تو وہ مشکل سے کام کرتا ہے۔ بجلی 24 گھنٹے میں 3 گھنٹے 4 گھنٹے آتی ہے، بس یہ ادھر اس لوگوں کے حالات ہے۔ توانائی کی موجودہ ضروریات میں ملک میں پانی سے 7097 میگا واٹ ترمل سے 15474 میگا واٹ سے زائد بجلی حاصل کی جا رہی ہے، مگر ماہرین کے مطابق بلوچستان کو ضرورت کے مطابق بجلی فراہم نہیں کی جاتی، اسی لیے یہاں بجلی کا بحران دن بدن شدت اختیار کر رہا ہے۔ کیمرامین علی خان کے ساتھ عبدالغنی کانکڑ، سچ نیوز، کوئٹہ۔ راولپنڈی کے علاقے اڈیالہ میں زمین کے تنازع پر مخالفین کی فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق، ایک زخمی ہو گیا۔ آپ کو بتائیں کہ راولپنڈی کے علاقے اڈیالہ میں زمین کے تنازع پر مخالفین کی فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق اور ایک زخمی ہو گیا ہے۔ راولپنڈی کا علاقہ اڈیالہ جہاں پر زمین کا تنازع ہوا اور اس تنازع پر فائرنگ کی گئی، مخالفین کی فائرنگ سے بیٹا جاں بحق ہو گیا جبکہ باپ زخمی ہوا۔ راولپنڈی کے علاقے اڈیالہ میں زمین کے تنازع پر مخالفین کی فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق اور ایک زخمی ہوا۔ پاکستان ایٹمی اثاثوں کی سیکیورٹی کے لیے سب سے زیادہ محفوظ بنانے والا ملک بن گیا۔ پاکستان نے ایٹمی اثاثوں کی سیکیورٹی میں بھارت کو 6 پوائنٹس پیچھے چھوڑ دیا۔ نیوکلیئر سیکیورٹی انڈیکس میں پاکستان دنیا بھر میں 19ویں نمبر پر آ گیا۔ جوہری ہتھیاروں کے تحفظ کے لیے پاکستانی اقدامات کی عالمی سطح پر پذیرائی کی جا رہی ہے۔ نیوکلیئر تھریٹ انیشیٹو نے پاکستان کو ایٹمی ہتھیاروں کے لیے محفوظ ملک قرار دیا ہے۔ پاکستان کی درجہ بندی میں 7 پوائنٹس کا اضافہ کر دیا۔ NTI نیوکلیئر سیکیورٹی انڈیکس کی سالانہ رپورٹ میں پاکستان دنیا بھر میں 19ویں نمبر پر ہے۔ پاکستان کے بعد بھارت کا نمبر آتا ہے۔ عالمی ادارے نے اپنی رپورٹ میں اعتراف کیا کہ پاکستان ذمہ دار ترین ریاست ہے، نئے ضوابط لاگو کرنے سے سیکیورٹی کو مؤثر بنایا ہے۔ نیوکلیئر سیکیورٹی انڈیکس رپورٹ میں پاکستان اور بھارت کے درمیان موازنہ کیا گیا۔ پروگرام کے تحفظ میں پاکستان نے بھارت کو 6 پوائنٹس برتری حاصل کی ہے۔ پاکستان کا 33واں اور بھارت کا 38واں نمبر ہے۔ تنصیبات کے تحفظ کے لحاظ سے بھی پاکستان پوائنٹس میں بھارت سے آگے ہے۔ بھارت کے 41 کے مقابلے میں پاکستان 47 پوائنٹس کے ساتھ بہتر پوزیشن پر ہے۔ NTI انڈیکس کے مطابق گلوبل نارمز کیٹیگری میں بھی پاکستان کا +1 درجہ بڑھا ہے۔ جوہری ہتھیاروں کے تحفظ کی عالمی درجہ بندی میں آسٹریلیا سر فہرست ہے، کینیڈا، سوئٹزرلینڈ دوسرے، جرمنی تیسرے نمبر پر ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ اقوام متحدہ کے صدر پیر کو پاکستان آ رہے ہیں، اقوام متحدہ کے صدر کے سامنے موقف رکھوں گا۔
اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل پیر کو پاکستان آ رہے ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے سامنے کشمیر کا موقف رکھا جائے گا۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ کو کشمیر کی صورتحال سے آگاہ کروں گا۔ انہوں نے کہا کہ غیر ملکی میڈیا کے نمائندوں کا LOC کا دورہ بھی بہت اہم تھا۔ بھارت کی طرف سے ہمیشہ دوہرا معیار سامنے آیا۔ پاکستان نے عالمی میڈیا کو بلایا اور کہا کہ دیکھیے کیا بھارت آزاد اور غیر جانبدار صحافیوں کو مقبوضہ کشمیر لے کر جائے گا۔ اسی پر مزید بات کریں گے ہمارے نمائندہ آن شہرازی سے۔ جی آن ہاں جی، دیکھیں بالکل لائن آف کنٹرول پر بین الاقوامی میڈیا کے دورے کے حوالے سے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا اہم بیان سامنے آیا ہے۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ غیر ملکی میڈیا نمائندوں کے لائن آف کنٹرول کا دائرہ جو دورہ تھا وہ بہت اہم تھا۔ ہندوستان کی طرف سے ہمیشہ دوہرا معیار سامنے آیا ہے۔ پاکستان نے میڈیا کو جو غیر ملکی تھا بلایا ہے۔ آگے دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے۔ کیا بھارت انڈیپینڈنٹ صحافیوں کو مقبوضہ کشمیر لے کے جائے گا؟ بھارت عالمی قوانین کی خلاف ورزیاں کر رہا ہے۔ وزیر خارجہ کے مزید کہنا تھا کہ بھارت لائن آف کنٹرول پر شہری آبادیوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ اقوام متحدہ نے اپنے آبزرور بھی تعینات کیے ہوئے ہیں۔ بھارت ان کو محدود کر کے رکھتا ہے تاکہ وہ سچ نہ دیکھ سکے۔ شاہ محمود قریشی نے یہ بھی بتایا کہ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے صدر پیر کو پاکستان آ رہے ہیں۔ میں ان کے سامنے پاکستان کو موقف رکھوں گا اور انہیں ساری صورتحال سے آگاہ کروں گا۔ بنگلہ دیش سے متعلق وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ بنگلہ دیش کے ساتھ ہمارے اچھے دو طرفہ تعلقات جو ہے وہ بنانے کے ہم خواہاں ہیں۔ ہم ماضی کی تلخیاں بلا کر اچھا مستقبل چاہتے ہیں۔ ہم نے بنگلہ دیش میں نئے سفیر کی تعیناتی بھی کر دی ہے۔ پاکستان ہو، چین ہو، نیپال ہو یا بنگلہ دیش ہو، بھارت کے بتدریج اپنے ہمسایوں کے ساتھ تعلقات کشیدہ ہو رہے ہیں۔ جی صحیح، بہت شکریہ آن شہرازی آپ کا۔ کراچی میں ماسیاں گھروں کی صفائی کرتے کرتے ہاتھ کی صفائی دکھانے لگی۔ شہر میں ایک ماہ کے دوران ماسیوں کی وارداتوں کے درجنوں واقعات رپورٹ ہو چکے ہیں۔ کراچی کے علاقے سولجر بازار میں 20 جولائی کو ایک گھر میں خواتین نے صفایا کیا اور چلتی بنی۔ فوٹیج میں خواتین کو واردات کے بعد سڑک پر تیزی سے چلتے اور پھر رکشہ میں بیٹھ کر فرار ہوتے دیکھا جا سکتا ہے۔ خواتین نے گھر سے نقدی اور طلائی زیورات چوری کیے۔ واقعے کی رپورٹ مقامی تھانے میں درج کر لی گئی۔ دوسری جانب ماڈل کالونی میں گاڑی چوری کی واردات ہوئی۔ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ملزم نے کس طرح چوری کی اور بآسانی فرار ہو گیا۔ منڈی جائیں مگر ہوشیاری سے۔ گجرانوالہ میں 9 سر باز قربانی کے جانوروں میں بھی ہیرا پھیری سے باز نہ آئے۔ بکرے کو دمبا بنا کر فروخت کر دیا۔ جعلساز پیسے کی خاطر حلال کے بجائے حرام کو ہی کمائی کا ذریعہ بناتے ہیں۔ گجرانوالہ میں 9 سر باز قربانی کے جانور بیچنے میں بھی 2 نمبری میں مصروف ہیں۔ 9 سر باز نے مویشی منڈی میں بکرے کو دمبا بنا کر معصوم شہری کو چونا لگا دیا۔ پائی پائی جمع کرنے والا محنت کش بیٹے کی پسند پر جعلی دمبا لے کر گھر پہنچا تو پتا چلا کہ دمبے کے بھیس میں اسے بکرا دے دیا گیا۔ 9 سر باز نے ایلفی سے دمبے کی کھال بکرے پر چڑھا رکھی تھی۔ پاکستان ریلوے کے تمام دعوے بارش کے پانی میں بہہ گئے۔ ٹرینز کا شیڈیول بری طرح متاثر ہو رہا ہے۔ گھنٹوں تاخیر کے باعث مسافروں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ کراچی اور کوئٹہ سے آنے والی ٹرینز 1 سے 5 گھنٹے کی تاخیر کا شکار ہیں۔ کوئٹہ سے آنے والی جعفر ایکسپریس 5 گھنٹے، کراچی سے آنے والی قراقرم ایکسپریس 3 گھنٹے، ملت ایکسپریس 2.5 گھنٹے لیٹ پہنچی۔ پاکستان بزنس، عوامی ایکسپریس، پاکستان ایکسپریس اور کراچی ایکسپریس شیڈیول سے 2 گھنٹے لیٹ ہوئیں۔ گرین لائن اور علامہ اقبال ایکسپریس 1 گھنٹہ 45 منٹ، خیبر میل اور تیز گام 1 گھنٹہ تاخیر کا شکار ہوئیں۔ مسافر ٹرینز مسلسل لیٹ ہونے سے مسافروں کی مشکلات بڑھ رہی ہیں۔ سپریم کورٹ میں آغا افتخار الدین توہین عدالت کیس کی سماعت ہوئی۔ مرزا افتخار الدین نے صحت جرم سے انکار کر دیا۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر استغاثت سے گواہان اور شواہد طلب کر لیے۔ عدالت نے سماعت روکنے کی استدعا مسترد کر دی۔ سیرش خان رپورٹ کریں گے۔ سپریم کورٹ میں آغا افتخار الدین توہین عدالت کیس کی سماعت چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کی۔ دوران سماعت افتخار الدین نے صحت جرم سے انکار کرتے ہوئے کہا کہ توہین عدالت کیس میں اپنا دفاع کروں گا، جس پر جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ معافی ناموں کے باوجود صحت جرم سے انکاری ہیں تو آپ کی مرضی۔ آغا افتخار الدین کے وکیل نے کہا کہ ٹرائل کورٹ کے فیصلے تک سپریم کورٹ کارروائی روک دے۔ عدالت نے سماعت روکنے کی استدعا مسترد کر دی۔
वकील ने कहा कि एक ही वीडियो की बुनियाद पर दोनों मुकदमात बने। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि एक वीडियो पर 4 कवानीन पामाल किए तो हर इदारा हरकत में आएगा, हर इदारा अपने कानून का इतलाक करेगा, ट्रायल कोर्ट अपने शवाहिद पर फैसला करेगी। रिकॉर्ड के मुताबिक आगा इफ्तिखार के अकाउंट्स में करोड़ों रुपए आ और जा रहे हैं। आगा इफ्तिखार को फंडिंग के जराये की भी तहकीकात जारी है। जस्टिस इजाजुल अहसन ने रिमार्क्स में कहा कि साइबर क्राइम और दहशतगर्दी के कवानीन का तौहीन अदालत से ताल्लुक नहीं। वीडियो में जस्टिस फाइज ईसा को धमकी दी गई, जो फौजदारी जुर्म है। हर जुर्म के ट्रायल का तरीका, शवाहिद और सजा अलग होती है। अदालत ने आइंदा समाअत पर इस्तगासा से गवाहान और शवाहिद तलब कर लिए और FIA से पेशरफ रिपोर्ट तलब कर ली। केस की समाअत 3 हफ्ते के लिए मुलतवी कर दी गई। एहतसाब अदालतों में जजिस की तैनाती और नई अदालतें बनाने के मामले पर वजारत कानून ने सुप्रीम कोर्ट में पेशरफ्त रिपोर्ट जमा करवा दी। वजारत कानून ने 120 नई अदालतें कायम करने में कानूनी और माली बेबसी का इजहार कर दिया। वजारत कानून ने एहतसाब अदालतों में ज़ेर इल्तवा मुकदमात की तफसीलात पेश कर दी। रिपोर्ट में कहा गया मुल्क भर की 24 एहतसाब अदालतों में 975 मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं। नई अदालतों के लिए कानूनी और माली जरूरियात पूरी करना जरूरी है। 120 अदालतों के लिए सालाना 2 अरब 86 करोड़ की जरूरत है। 120 एहतसाब अदालतें बनाने के लिए मुशावरत शुरू कर दी गई है। सिंध रेंजर्स जराइम पेशा अफराद के खिलाफ इन एक्शन। कराची में रेंजर्स की मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयां, 10 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए। गिरफ्तार मुलजिमान में एंटी के भत्ताखोर भी शामिल हैं। मजीद जानेंगे मज़ाहिर सईद से। जी मज़ाहिर। जी बिल्कुल, देखिए मुख्तलिफ इलाके में सिंध रेंजर्स ने कार्रवाइयाँ की हैं। कार्रवाइयों के दौरान भत्ताखोर, डकैत और स्ट्रीट क्रिमिनल जो है वो गिरफ्तार किए हैं। इशारा फैसल की जो कार्रवाई की उसके नतीजे में 3 भत्ताखोरों को गिरफ्तार किया गया। तीनों भत्ताखोरों का ताल्लुक जो है वो NTM लंदन से मुलजिमान के असले के जोर पे भत्ता वसूली और चंदा इकट्ठा कर रहे थे, करने से मुलविस है। जबकि दूसरी कार्रवाई जो की गई कोरंगी, कराची इंडस्ट्रियल एरिया और बल्दिया टाउन और फिरोजाबाद के इलाकों में की गई, जिसके नतीजे में 7 मुलजिमान को गिरफ्तार किया। मुलजिमान लूटमार करने, गैर कानूनी असर रखने और डकैती और स्ट्रीट क्राइम की मुतअद्दिद वारदातों में मुलविस थे और मुलजिमान के खिलाफ मुख्तलिफ थाना में मुकदमा भी दर्ज किए गए। शहरी साइड की मुख्तलिफ इलाकों में स्ट्रीट क्राइम की बढ़ती वारदातों के खिलाफ रेंजर्स के मुताबिक कार्रवाई थी। अब तक जो 10 मुलजिमान को न सिर्फ गिरफ्तार किया बल्कि तफ्तीश ने पुलिस के हवाले भी कर दिया। सही, बहुत शुक्रिया मज़ाहिर सईद आपका। मजीद खबरें होंगी एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। लाहौर सेशन अदालत में बच्चा हवालगी केस पर समाअत के दौरान अदालत ने 5 साला बच्चा साइम मां के हवाले करने का हुक्म दे दिया। मजीद जानेंगे इजलाल हैदर से। जी इजलाल। लाहौर सेशन अदालत में बच्चा हवालगी केस पर समाअत के दौरान अदालत ने 5 साला बच्चे साइम को मां के हवाले करने का हुक्म दे दिया। बच्चे की वालिदा रजिया बीबी ने बच्चा हवालगी की दरख्वास्त दायर की थी। बच्चे का वालिद सईद तशद्दुद करता है और खर्चा भी नहीं देता। वालिदा ने यह मौक़िफ़ अपनाया था। बच्चे के वालिद सईद ने बच्चा छीनकर मुझे घर से निकाल दिया, ये कहा गया। बच्चे की वालिदा की जानिब से लाहौर सेशन अदालत में बच्चा हवालगी केस पर समाअत हुई। अदालत ने 5 साला बच्चे साइम को मां के हवाले करने का हुक्म दे दिया। बच्चे की वालिदा रजिया बीबी ने बच्चा हवालगी की दरख्वास्त दायर की थी और बच्चे का वालिद सईद तशद्दुद करता है और खर्चा भी नहीं देता। वालिदा ने यह मौक़िफ़ अपनाया था। मजीद जानेंगे इजलाल हैदर से। जी इजलाल। जी, सेशन अदालत ने फरीकैन के हतमी दलाइल सुनने के बाद 5 साला बच्चा जिसका नाम साइम है वो बाप से लेकर मां के हवाले करने का हुक्म सुनाया है और सेशन अदालत ने ये जो है हुक्म सुनाया है और जो बच्चा है उसको मां के हवाले कर दिया। बच्ची की वालिदा रजिया बीबी ने बच्चा हवालगी की दरख्वास्त दायर की थी और बच्ची की वालिदा ने मौके पर इख्तियार किया था कि बच्चे के जो वालिद हैं वो तशद्दुद करता है और खर्चा भी नहीं देता। जी बहुत शुक्रिया इजलाल हैदर आपका अपडेट करने के लिए। यकम ज़ुल्हज कुल ईमान शेर खुदा हजरत अली अलैहिस्सलाम और खातून जन्नत सैयदुन्निसा आलमीन जिगर गोशाए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शादी से मंसूब है। चलकर जो ज़हरा के दर पे आया है, अजीब शान से रिश्ता अली का लाया है। नहीं है लायक ज़हरा कोई अली के सिवा, यही बताने फलक से खुद ज़मीन पे आया है। इस नीले आसमां के नीचे और ज़मीन के इस सीने पर मोहसिन इंसानियत को सबसे अजीज तरीन अगर कोई शख्सियत थी तो वो आपकी लख्ते जिगर हजरत फातिमा सलामुल्लाह अलैहा थी। ये बात शुरू से ही सब पर आया थी कि अली अलैहिस्सलाम के अलावा कोई दूसरा दुख्तरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुफ्व हम रुतबा नहीं है।
اس کے باوجود بھی ہم بہت سے افراد اپنے دلوں میں دختر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شادی کی امید لگائے بیٹھے تھے، لیکن حکم الہی سے اللہ کے نبی نے اپنے جگر کے ٹکڑے کو شیر خدا کو سونپ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی سے فرمایا، آپ علی علیہ السلام کو بہت اچھی طرح جانتی ہیں، وہ مجھ سے سب سے زیادہ نزدیک ہیں۔ علی علیہ السلام اسلام کے خدمت گزاروں اور بافضیلت افراد میں سے ہیں۔ میں نے خدا سے یہ چاہا تھا کہ وہ تمہارے لیے بہترین شوہر کا انتخاب کرے، اور خدا نے مجھے یہ حکم دیا ہے کہ میں آپ کی شادی علی روحانیت پیدا ہو گئی تھی اور دلوں میں سرور و مسرت کی لہریں موج زن تھیں۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی صاحبزادی کا ہاتھ حضرت علی علیہ السلام کے ہاتھوں میں دے کر اس مبارک جوڑے کے حق میں دعا کی اور انہیں خدا کے سپرد کر دیا۔ اس طرح کائنات کے سب سے بہتر جوڑے کی شادی کے مراسم نہایت سادگی سے انجام پائے۔ الیکشن کے انعقاد کے بعد نتائج کا اعلان کر دیا گیا۔ برسر اقتدار جماعت قومی اتحاد نے سب سے زیادہ ووٹ حاصل کر کے میدان مار لیا۔ شام میں 2011 کے بحران کے بعد سے اب تک تیسری بار پارلیمانی انتخابات کرائے گئے۔ شام میں پارلیمانی انتخابات میں حکمران جماعت سرخرو صدر بشار الاسد کی پارٹی نے 250 نشستوں کی پارلیمان میں 177 پر کامیابی حاصل کی۔ یہ انتخابات دمشق حکومت کے زیر کنٹرول علاقوں میں کرائے گئے تھے۔ الیکشن کمیشن کے سربراہ نے اعلان کیا کہ 6,02,24,667 افراد نے انتخابات میں حصہ لیا اور یوں مجموعی طور پر 33.17% لوگوں نے حق رائے دہی کا استعمال کیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی امیدوار مطمئن نہ ہو تو 3 دن کے اندر اپنے تحفظات درج کروا سکتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ حلب اور اس کے مضافاتی علاقوں کے 5 انتخابی حلقوں میں فرضی ووٹنگ کی بنا پر الیکشن کمیشن دوبارہ انتخابات کرائے گا۔ شام میں 2011 کے بحران کے بعد سے اب تک تیسری بار پارلیمانی انتخابات کرائے گئے ہیں۔ کورونا کے باعث اقوام متحدہ کی 75 سال کی تاریخ میں پہلی بار عالمی رہنما اس سال جنرل اسمبلی کے سالانہ اجتماع کے لیے نیو یارک نہیں آئیں گے۔ عالمی رہنما ستمبر میں ہونے والے اجلاس میں شرکت کی بجائے ویڈیو پیغام بھیجیں گے۔ عالمی وبا کورونا کے سبب اقوام متحدہ کا اجلاس کھٹائی میں پڑ گیا۔ اقوام متحدہ کی تاریخ میں پہلی بار عالمی رہنما سالانہ اجلاس میں شریک نہیں ہوں گے۔ عالمی رہنما ستمبر میں ہونے والے اجلاس میں شرکت کے بجائے ویڈیو پیغام بھیجیں گے۔ 193 سربراہان حکومت و مملکت مقامی اور عالمی امور پر ویڈیوز کے ذریعے اظہار خیال کریں گے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل نے بتایا کہ کورونا کے سبب نیو یارک میں بڑے وفود کے ساتھ پہنچنا ناممکن ہے۔ بحرین کے شہریوں کے لیے اچھی خبر آ گئی۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کے پیش نظر بند کیا جانے والا کنگ فہد پل آج سے کھولا جائے گا۔ سعودی عرب کو بحرین سے جوڑنے والا طویل کنگ فہد پل آج سے عوام کے لیے کھول دیا جائے گا۔ سعودی حکام کے مطابق بحرین کے شہریوں کو سعودی عرب میں داخلے کے لیے قبل از وقت اجازت نامہ لینے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ بحرین میں سعودی سفارت خانے کی جانب سے جاری بیان کے مطابق بحرین ہوائی اڈے پر پہنچنے والے سعودیوں کو 10 روز تک آئسولیٹ ہونا پڑے گا۔ بحرین کے محکمہ سیاحت و تفریحات نے سعودی سیاحوں کے خیر مقدم کے لیے انتظامات مکمل کر لیے۔ کورونا پھیلاؤ کے پیش نظر کیے جانے والے احتیاطی اقدامات کے تحت 7 مارچ سے کنگ فہد پل بند کیا گیا تھا۔ بلیٹن میں اب تک کے لیے اتنا ہی۔ کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے سچ۔